बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला अवाम का। इससे 6-7 महीने पहले अवाम ने फैसला दिया था और किसी को रोशन पाकिस्तान के नाम पर वोट दिया, किसी को नया पाकिस्तान के नाम पे वोट दिया, किसी को रोटी कपड़ा और मकान के नाम पे वोट दिया, किसी को बलूचिस्तान की कौम परस्त जमातों के नाम पे और उनके हवाले से वोट दिया। हम ये नहीं कहते कि कोई मायूसी है, लेकिन 6-7 महीने की जो कारकर्दगी है वो अवाम के सामने है और वक्त आ गया है कि शायद उस पर बात करना बहुत जरूरी है। यूं कि आज गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी का कॉन्वोकेशन था और जनाब वजीर आजम वहां पे तशरीफ ले गए, रास्ते बंद कर दिए गए। एक बच्ची ने रिक्शे में वहां पे जन्म लिया, नूर फातिमा उसका नाम रखा। खुदा करे उसको नूर मिले, उसको रोशनी भी मिले, उसको नया पाकिस्तान भी मिले। लेकिन लगता ऐसा है कि जैसे रिक्शे में जन्म लेने वाली बच्ची जो कि प्रोटोकॉल की नजर हो गई, जो कि एक तवील लाइन की नजर हो गई, इस नए पाकिस्तान या इस रोशन पाकिस्तान के अंदर इस तरह के कई बच्चे जो हैं वो अपना मुस्तकबिल किस तरह से ढूंढेंगे, ये अभी तक एक सवाल है। इस प्रोग्राम की इंस्पिरेशन जो है वो ये है कि हमारे बिल्कुल बगल में, हमारे पड़ोस में भारत की एक सियासी जमात जो 2013 में जन्म लेती है और उसका नाम है आम आदमी पार्टी। ये एक ऐसी जमात है जिसमें वाकई आम आदमी हैं जो कि इस जमात के मेंबर्स हैं। सिर्फ 13 दिनों के अंदर उस जमात ने, जो कि दिल्ली रियासत के अंदर हुकूमत बना चुकी है, क्या अहम इकदाम किए हैं कि एक रोशन, एक नए मुल्क और एक तब्दीली या इनकलाब जिसकी बुनियाद हम सब रखते हैं जमहूरियत के अंदर, उसको उन्होंने साबित कर दिखाया सिर्फ 13 दिन के अंदर। वो करते क्या है? बिजली की कीमतों में 50% उन्होंने कमी कर दी है, यानी 201 से 400 यूनिट्स तक इस्तेमाल करने वाला जो गरीब आदमी है वो बिजली उसके पास आधी कीमत के ऊपर उसको दस्तयाब होगी। जो पानी है उसके तकरीबन 20,000 लीटर जो है वो फ्री आपको मिलेगा जो दिल्ली रियासत है उसके अंदर। इसी तरह एंटी करप्शन के लिए उन्होंने हेल्पलाइन नंबर दे दिया है और उसकी खातिर खा उनको फायदे मिल रहे हैं। वीआईपी कल्चर खत्म कर दिया है। जो वजीर आला है वो खुद रिक्शे में सवार होके आता है अपने दफ्तर और 3 कमरों के फ्लैट में वो रिहाइश पजीर है, वो वजीर आला हाउस नहीं गया। जो नाइट शेल्टर्स होमलेस है, जो बेघर लोग हैं, सड़कों पर रहते हैं, उनके लिए उन्होंने साहिबान फराहम किए हैं रात के वास्ते। इसी तरह से स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर को रिव्यू किया है। 800 जो ऑफिसेज हैं उनके ट्रांसफर के हवाले से काम किए हैं। इसी तरह से बहुत सारे ऐसे स्टिंग ऑपरेशंस उन्होंने किए हैं करप्शन के खात्मे के वास्ते, जिससे कि दिल्ली के अंदर एक वाजे फर्क जो है वो महसूस किया जा रहा है। इस आम आदमी पार्टी का जो बुनियादी जो निशान था वो था इंतखाबी निशान झाड़ू, और वोट ये वो देते थे कि झाड़ू को वोट दीजिए। मिनिमम पैसे इन्होंने खर्च किए हैं और अब आप देखिए कि ये वाकई आम आदमी की हुकूमत दिल्ली रियासत के अंदर कायम है। हम अपने पड़ोस की बुरी बातों को बहुत उछालते हैं, उछालना चाहिए, मगर हम अच्छी बातों को भूल जाते हैं। यहां जितनी जमातें आई, किसी ने कहा कि वो नया पाकिस्तान बनाएंगे, वो खैबर पख्तूनख्वा गए, अभी तक वहां नया खैबर पख्तूनख्वा भी नहीं बन पाया, वही पुराना उधार वाला चल रहा है। पंजाब के अंदर वाली हुकूमत जो कि वफाकी हुकूमत आई रोशन पाकिस्तान का नारा लेके, रोशन पाकिस्तान का हाल आपके सामने है कि कितनी बिजली है, कितनी गैस है, आम आदमी की जिंदगी पे क्या फर्क पड़ा है, प्रोटोकॉल में कितने इजाफे हुए हैं, कितने बड़े बड़े जो वजीर आला हाउस या गवर्नर हाउस थे वो यूनिवर्सिटियां बनी हैं जो कि नारे लगाए गए थे। इसी तरह पीपल्स पार्टी जो कि पिछले 10 साल से सिंध के अंदर है हुकूमत में, 7 साल से 6 साल से, उसमें उन्होंने अभी तक दहशतगर्दी, एक वहां की जो कराची के अंदर अमन अमान की सूरत हाल है वो नहीं हो सकी है। बलोचिस्तान में बहरहाल फिर भी कदरे बेहतरी है क्योंकि वहां बल्दियाती इंतखाबात हो चुके हैं, यहां तो बल्दियाती इंतखाबात भी नहीं। क्या फर्क है और क्यों हम तब्दीली के सिर्फ नारे लगाते हैं, तब्दीली लाते नहीं हैं? क्यों हम सिर्फ नारे लगाने वाली जमातें हमारे पास हैं और हम तब्दीली के नाम पे या इनकलाब के नाम पर वोट तो लेते हैं, इनकलाब ला नहीं सकते? ये वो बुनियादी सवाल है। और फिर अमन अमान के हवाले से कि अमन के नाम पे 2 बड़ी जमातों को वोट मिला था, वो अमन क्यों नहीं ला सके? एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हमारे पास इंतहाई मोतबर पैनल है, इस पर हम बात करेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم بڑے خوش نصیب ہیں، ہمارے آج کے پینل میں بہت نوجوان لوگ ہیں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو کچھ خواب دیکھتے ہیں، جانے مانے بھی ہیں. مراد سعید ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی خیبر پختونخوا سے ان کا تعلق ہے، سوات سے الیکٹڈ ہیں، بہت ووکل ہیں ماشاءاللہ، بڑا نام ہے. بہت شکریہ. ان کے ساتھ ہیں جان اچکزئی صاحب، JUIF سے ان کا تعلق ہے، جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ سے. ماشاءاللہ آپ ان کو ٹیلی ویژن پہ سنتے ہیں، ان سے بھی آج ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جناب فواد چودھری صاحب، پرانا نام ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا لیکن نوجوان ہیں اور ان کی بھی سوچ سے آپ آگاہ ہیں اور ان سے بھی ہم بات کریں گے. جبکہ طلال چودھری صاحب فیصل آباد سے میں جوائن کریں گے، پاکستان مسلم لیگ نواز کے رکن قومی اسمبلی بھی ہیں اور نوجوان بھی ہیں. بہت بہت شکریہ. اور سب نوجوانوں کو اکٹھا کرنے کا مراد ایک یہ خواب تھا یا ایک سوچ ہے کہ آپ تبدیلی، آپ کے اندر زیادہ جذبہ اور جوش ہوتا ہے. آپ نے سنا کہ عام آدمی پارٹی نے 13 دنوں میں کیا کیا ہندوستان میں، آپ کی گورنمنٹ نے کیا کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما کہ سب سے پہلے تو آپ نے دیکھا کہ ایک نوجوان آپ کے سامنے بیٹھا ہے اور تحریک انصاف نے جو وعدہ کیا تھا قوم سے کہ ہم نوجوانوں کو ٹکٹ دیں گے اور میڈل کلاس اور ایجوکیٹڈ لوگوں کو، تو میں آپ کے سامنے ہوں تو پہلا جو الیکشن سے پہلے کا وعدہ تھا وہ تو یہ پورا کر دیا انہوں نے. اس کے بعد جب ہم حکومت میں آئے تو سب سے پہلے جو ہمارا منشور آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے، اس میں ہم نے جو ہیلتھ کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، ریونیو کے حوالے سے میں ایک ایک کر کے آپ کو بتاتا ہوں، اور جو بل اور جو قانون سازی ہم کر چکے ہیں جو کہ حکومت کا سب سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ تو ہم نے کلچر تبدیل کر دیا ہے، لیکن لیجسلیٹو اسمبلیز ہوتی ہیں ان کا جو کام ہوتا ہے. سب سے پہلے ہم نے کیا کیا کہ آپ نے وہاں پہ دیکھا کہ ہم نے ایجوکیشن اپنا بجٹ بڑھا دیا. اس سال خیبر پختونخوا میں 4 لاکھ نئے بچے سکول جائیں گے. ہم نے ڈور ٹو ڈور لیکن پشاور سے پولیو کا خاتمہ میں آ رہا ہوں، ایک ایک کر کے آ رہا ہوں اس کی طرف. نمبر 1 کہ ہم نے 4 لاکھ نئے بچے اب سکول جائیں گے. ہم نے ایجوکیشن بجٹ بڑھا دیا. جو انفراسٹرکچر تھا، اور آپ کو سن کے یہ حیرانگی ہوگی کہ ہمارا 14,000 سٹاف کم تھا ٹیچرز کا، جس کے اوپر خیبر پختونخوا کی حکومت نے آغاز کر دیا. اور ہر یونین کونسل کے اوپر جو مقامی ٹیچر ہوگا تاکہ پولیٹیکل اثر رسوخ سے ان کا ٹرانسفر اور پوسٹنگ یہ چیزیں نہ ہو، ہم نے میرٹ بھی چیزیں کی اور ساری ویب سائٹ پہ موجود ہے تاکہ کوئی بھی اس کی ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی اس کی کر سکتا ہے. ہیلتھ کے حوالے سے آپ کو یہ حیرانگی ہوگی کہ مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ کیئر سینٹر وہ خیبر پختونخوا میں تھے نہیں، ہم نے اس کا آغاز کر دیا. آپ نے دیکھا کہ ہم نے کوستان 6 مہینوں میں کتنے بنے ہیں اس کے سوات کے اندر ہم نے آغاز کر دیا. سوات میں میں خود دیکھتا ہوں کہ اپر سوات میں ہم نے اس کا آغاز کیا، کوستان میں ہم نے کیا، پشاور میں ہم نے کیا، تو کافی جگہوں پہ ہم یہ کر چکے ہیں. ہم نے نوجوان مراکز جو کہ نوجوانوں کو گائیڈ کریں گے، ان کے روزگار کے لیے ان کو ٹریننگ دیں گے، 7 اضلاع میں یہ بھی ہم مکمل کر چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اندر کہا تھا کہ تحصیلدار اور پٹواری کی جو طاقت تھی وہ سب ہم سنتے تھے اور پٹواری کی خاتمے کی بات ہوتی تھی. آج آپ خیبر پختونخوا کے اندر دیکھیں کہ پٹواری جو 65 سال سے 5 روپے جو ٹرانسفر کے ایک پیج پہ ان کو ملتے تھے، آج وہ چلا چلا کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس کا فیس بڑھا دو، کیونکہ ابھی کوئی بھی پولیٹیکل بندہ ان کا پوسٹنگ ٹرانسفر نہیں کر سکتا. کرپشن ختم نہیں، اس کا جو ہے ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اندر آپ بالکل بار بار کہہ چکے ہیں اور اس کا طریقہ کار ہم نے کیا. آسما آپ تھوڑا سا مجھے ایک ایک کر کے لیتی ہوں کیونکہ اس طرح پھر زیادتی ہو جائے گی کہ میں آپ کے پاس نہیں ٹائم دیں، آپ کو پورا حق ہے، آپ کی گورنمنٹ ہے، ہم تنقید کر رہے ہیں، آپ کے پاس ٹائم ہونا چاہیے کہ آپ جواب دیں. مگر میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ویزیبل جو ایک فرق ہے وہ کیا آپ خود کہے ایک عام آدمی کے طور پہ، ایک عام شہری کے طور پہ کہ یہ ہوا ہے جس کی بنا پر میں زندگی. سب سے پہلے میں آپ کو دیکھو کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہم ایک بل لے کے آئے. آپ کو پتا ہوگا کہ پاکستان کے اندر جب سیاستدان الیکشن سے پہلے ہوتا ہے اور جب بعد میں آ جاتا ہے تو کس طرح پیسے کماتا ہے، کیونکہ ان کی حکومت ہوتی ہے اور اسے وہ فائدہ لیتا ہے. اب خیبر پختونخوا کے اندر ان کا جو وزیر ہوگا، ان کا جو MP ہوگا، وہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ میں آئے گا، وہ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا اپنی پوزیشن سے. اکاؤنٹیبلٹی بل لے کے آئے، ایک آزاد کمیشن ہوگا نیب کی طرح، وہ کسی کے میں پرائم منسٹر اور میں کسی کا انتخاب کر دوں، یہ طریقہ کار نہیں ہوگا. اس کے ساتھ بل کی رائٹ ٹو انفارمیشن، رائٹ ٹو انفارمیشن وہ اچھا بل ہے، رائٹ ٹو انفارمیشن وہ اچھا بل ہے. لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے جو 13 دنوں کے اقدام ہے، رائٹ ٹو سروسز ایکٹ، یہ ایک آپ کی لیجسلیٹو اور قانون سازی جو آپ نے کرنی تھی وہ ہو گیا. اب میں جو ذکر کر رہا ہوں کہ ساتھ آپ کی یوتھ مراکز کے ساتھ اور ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اندر آپ کا کرپشن ختم ہو گیا. آپ جب دیکھیں گے آسما، آپ نے ایک مراد کو جب بھی پروگرام میں بلاتے ہیں نا ایک انرجی سے محسوس ہوتی ہے. اچھا صاحب نہیں آخری بات، آپ سن لو، پولو کا سوال کیا تھا آپ نے، اس کا بھی جواب دوں گا. 5 سال پہلے آپ نے دیکھا کہ خان صاحب نے خود ابھی جو ان کی حکومت تھی اس میں تو کچھ نہیں ہوا. جو رپورٹ آج سامنے آئی ہے آپ نے دیکھا کہ یہ 5 سال پہ، کیونکہ پچھلے سال کی رپورٹ ہے، وہ پچھلے سال کو مد نظر کے آج بھی ہو رہا ہے. اس میں جو دہشت گردی کی جنگ اور جس چیز میں ہم گئے، لیکن اینٹی پولیو کیمپین کا خان صاحب نے خود آغاز کیا اور آپ کو پتا ہے کہ اس پہ لیکن ہم اس کیمپین آج بھی خیبر پختونخوا کے اندر ڈاکٹرز کو بلایا گیا تو اس کے اوپر ہم نے کام کیا. ٹھیک ہے. اچھا صاحب
آپ کا تعلق بلوچستان سے بھی ہے اور آپ کی پارٹی جو ہے وہ خیبر پختونخوا، اب تو فیڈرل گورنمنٹ کے اندر آپ لوگ آ گئے ہیں، کیا تبدیلی آپ کو نظر آتی ہے ان 6 مہینوں میں؟ کہاں لگتا ہے کہ آپ کا کردار کریٹیکل ہے، آپ اپنا رول پرفارم نہیں کر سکے؟ میرے خیال میں اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو، ہمارے اس ملک کو، ریاست کو نئے ڈائریکشن کی ضرورت نہیں ہے تو میرے خیال میں یہ زیادتی ہوگی. ہم سب اس بات پہ اتفاق ہے ہمارا کہ جو یہ اقدامات انہوں نے کیے وہ ٹھیک کیے. میں سمجھتا ہوں کہ چیلنج یہ ہے کہ تمام مرکزی حکومت کو بھی اور صوبائی حکومتوں کو بھی کام ابھی جو شروع ہوئے ہیں اس میں کمزوریاں بہت ہیں، لیکن بہت آگے جانا ہے. جو بیسک چیزیں ہیں اس کو ہم ابھی تک نپٹ نہیں پا رہے. مثلا خارجہ پالیسی کے حوالے سے جو چیلنجز ہیں وہ ابھی تک ہیں. اگرچہ مرکزی حکومت نے کوشش کی، آل نیبرز پالیسی انٹروڈیوس کی ہے، لیکن ابھی تک ہم وار آن ٹیرر کے حوالے سے ایک جامع جو ہے ایک کنکریٹ اسٹریٹجی جو ہے ہم نے بنانا ہے. اس کے ساتھ طالبان کے حوالے سے جو بڑا ایشو ہے ٹیررزم کے ساتھ، یعنی دہشت گردی کے اوپر کوئی پالیسی ہمارے پاس نہیں ہے کسی بھی جماعت کی؟ نہیں ہے پالیسی، فیڈرل گورنمنٹ کی نہیں ہے. کاغذوں میں اگر آپ سمجھتے ہیں ہر گورنمنٹ، ہر صوبائی حکومت، مرکزی حکومت کی ایک آپریشنل پالیسی ہوتی ہے سیکورٹی کی، کہ آپ نے اپنے لوگوں کی جان و مال کو کی حفاظت کرنی ہے، آپ نے بارڈرز کو سیکیور کرنا ہے. یہ ہر حکومت کی ان ریٹرن یا ریٹرن یہ ایک پالیسی ہونی چاہیے اور ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ ہماری حکومتیں کوئی احساس نہیں ہے یا نہیں ہونا چاہیے، لیکن صرف یہ کہنا کہ ہم نے ایک ابھی تک اس کو ڈاکومنٹڈ ایک نیا پالیسی نہیں آیا. میں یہ نہیں سمجھتا کہ حکومتیں صوبائی یا مرکزی اپنی اس رسپانسبلٹی سے مبرا ہوں گی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تبدیلی کیا آئی؟ تبدیلی ابھی تک پچھلے 6 ماہ میں آپ کو کیا؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس سے تمام مسائل حل ہو گئے. میں سمجھتا ہوں کہ کوشش کی گئی کہ ایک نیا ڈائریکشن دیا جائے، لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو مسائل آج مرکزی حکومت کا ہے وہ صوبائی حکومتوں کو بھی ہے. لیکن پوائنٹ سکورنگ اتنا زیادہ ہو گیا ہے کہ اب ہم سمجھتے ہیں کہ جو لوگ ہیں ان کو ہماری کلیئرٹی آف تھاٹ نہیں ہے، لہٰذا ہم لوگوں کو بھی کنفیوز کر رہے ہیں وہ تمام ایشوز کے حوالے سے. دس از دا پوائنٹ. یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے کہ کلیئرٹی آف پالیسیز یا کلیئرٹی آف تھاٹ جو ہے وہ نہیں ہے. فواد چودھری صاحب، پچھلے 6 مہینے کے اندر آپ کو کیا لگا ہے کہ جو حکومتیں بنی ہیں کہاں ان کو کامیابی ملی ہے اور کہاں ان کی ناکامی ہے؟ میں آپ سے ناکامی ہی سننا چاہوں گی، کیونکہ عام آدمی کے پاس اس وقت وہ سارے جو نعرے تھے وہ نعرے ہی ہیں ان کے لیے، ابھی تک ان کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. اب دیکھیں آسنا، پازیٹیو جو زیادہ ہوا ہے پاکستان میں وہ شاید حکومتوں سے زیادہ جو ہماری سوسائٹی کی ایڈوانسمنٹ ہے وہ ایک مثبت ہے، اور اس پہ میرا خیال ہے آپ جیسے لوگ جو ہیں ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے. آپ نے جیسے ابھی سوال اٹھایا، نور فاطمہ نے رکشے میں جنم لیا کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کا پروٹوکول لگا ہوا تھا. یہ سوال اٹھانا از خود معاشرے میں ایک مثبت رجحان کی علامت ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے وہ سینسٹیو ہو رہی ہے ٹورڈز دیز ایشوز. ہمارے ہاں عام آدمی جو ہے وہ رول آف لا کے اوپر سینسٹیو ہوا ہے، اکاؤنٹیبلٹی حکومتوں کی جو ہے وہ بڑی ہے. یہ ایک سوشل چینج ہے جو پاکستان میں ہم وٹنس کر رہے ہیں، جو میرا خیال ہے ایک بہت زبردست ہے. اور اگر یہ سلسلہ یوں چلا تو حکومتیں اور پولیٹیکل پارٹیز، تمام پولیٹیکل پارٹیز خود کو پریشر میں فیل کرتی ہیں اس سوشل اویئرنیس سے، اور یہی کسی بھی سوسائٹی اور کسی بھی معاشرے کی ترقی کی علامت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ہو گیا عوام یا معاشرے کی سطح پہ. حکومتوں کی سطح کے اوپر 4 مختلف حکومتیں، 4 مختلف صوبے اور پھر ایک ظاہر ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ، آپ کو کہاں تبدیلی نظر آتی ہے، یا کوئی وے فارورڈ نظر آ رہا ہے، یا کوئی ڈائریکشن نظر آ رہی ہے پالیسیز کے اندر کہ کچھ بہتر ہو سکتا ہے؟ جی، اس میں جو سب سے بڑا تو پرابلم ہے، جو سب سے جو ہمارا بڑا چیلنج درپیش ہے وہ تو ظاہر ہے ہمیں 2 بڑے چیلنجز درپیش ہیں. ایک تو ٹیررزم کا مسئلہ ہے اور دوسرا اکانومی کا مسئلہ ہے، اور یہی 2 معاملات ہیں جس میں آپ کو فیلئرز اور کنفیوژنز نظر آتی ہیں حکومت کی، خصوصاً وفاقی حکومت کی. کیونکہ ٹیررزم کے اوپر دیکھیں آپ کے پاکستان کی سوسائٹی جتنی کنفیوز تھی، وہ رائٹ ونگ پارٹیز کے آنے کے بعد اس کنفیوژن میں مزید اضافہ ہو گیا ہے، اور ابھی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ آخر پاکستان نے یہاں سے آگے جانا کدھر ہے. اور اس وقت صورتحال اور خطرناک ہو جاتی ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ 2014 میں جب امریکہ کا یہاں سے آؤسٹر ہو جائے گا اور ہماری بین الاقوامی امپورٹنس اس لحاظ سے کم ہوگی اور اس مسئلے سے خالصتاً ہمیں نپٹنا پڑے گا، تو وفاقی حکومت اور KPK کی حکومت دونوں کی کوئی پالیسی نظر نہیں آتی ہمیں کہ وہ اس مسئلے میں کیا کرنا چاہتے ہیں. دوسرا جو معاشی پہلو جس کی طرف آپ نے اشارہ دیا، گزشتہ 6 مہینوں میں 135% اضافہ ہوا ہے ہماری جو فوڈ باسکٹ پرائسز ہیں ان میں، جبکہ دنیا میں کم ہوئی ہیں پرائسز، ہمارے ہاں پرائسز بڑی ہیں. اور جس طرح سے دوبارہ میں پھر یہ کہوں گا کہ اس وقت جو عالمی امداد پہ ہمارا انحصار ہے وہ 2014 کے بعد ہمیں کم کرنا پڑے گا، اس کی بھی ہمیں پالیسی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ ہمیں کدھر لے کے جائے گی یہ حکومت. چنانچہ اگر ہم نے یہ دونوں
عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب نے خصوصاً ٹیررزم کے مسئلے کے اوپر اور نواز شریف صاحب نے خصوصاً معیشت کے مسئلے کے اوپر کوئی ڈراسٹک چینجز نہیں لائے تو 2014-15 پاکستان کے لیے بالکل اچھے سال نہیں ہوں گے. ٹھیک بات ہے. اچھا طلال چودھری صاحب، اب ظاہر ہے کہ آپ کی گورنمنٹ ہے، میں یہ کہہ سکتی ہوں، میں یہ کمنٹ کر سکتی ہوں کہ جو معاشی پہلو ہے اس کے اوپر گورنمنٹ تھوڑی کنسرن بھی ہے، توجہ بھی دے رہی ہے، مگر کیا فائدہ ہوگا جب آپ کی وہ جو اکانومی ہے وہ ٹیررزم کے ساتھ جڑی ہے، امن و امان کے ساتھ جڑی ہے، اور امن و امان کے حوالے سے کوئی پالیسی نہیں ہے آپ کی گورنمنٹ کی. تو یہ 3 لوگوں کی گفتگو کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت دہشت گردی ہے، جس کے اوپر آپ خاموش ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی آسما، آپ کی بات بالکل بجا ہے، لیکن کہ کنسرن سب سے بڑے 2 ہی ہیں، ایک تو اکانومی اور دوسری دہشت گردی. میں فواد صاحب کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں. جس طرح مراد سعید صاحب نے کچھ چیزیں گنائی ہیں سوشل سیکٹر کی، وہ سوشل سروسز کی میں بھی گنا سکتا ہوں کہ 30% ایکسپینڈیچر کم کیے، بجلی کے منصوبے کیے، یوتھ پروگرام تھا، لینڈ مینجمنٹ تھا، اس کے علاوہ آرٹیکل 6 کی کارروائی کی. لیکن یہ تمام چیزیں اس طرح کی ہیں کہ اگر ہم نے دہشت گردی پہ قابو نہ پایا، اکانومی صحیح نہ کی، تو تمام چیزیں یوز لیس ہیں. میری 2 گزارشات ہیں کہ فواد صاحب نے بڑی اچھی بات کی، لیکن انہوں نے 5 سال گزارے اور 5 سال اس سے پہلی حکومت نے گزارے. دہشت گردی کی جنگ میں ہم اپنی سیکورٹی پالیسی نہیں بنا سکے، ہم اپنا کوئی نئی فورس نہیں بنا سکے، ہم کئی نئے قوانین نہیں بنا سکے. اور دوسری سائڈ پر میرے بھائی وہ پی ٹی آئی کے ہیں جو کہ فرنٹ لائن اس وقت صوبہ ہے جہاں پہ جنگ ہو رہی، وہ کنفیوز ہیں. وہ ہمیں کام کرنے کے لیے تو کہتے ہیں، لیکن جب ہم کوئی کام کرتے ہیں تو پھر دھرنے شروع ہو جاتے ہیں، جب ہم کوئی کام کرتے ہیں تو پھر تعاون نہیں کیا جاتا. تو کائنڈلی بات یہ ہے کہ یہ قومی معاملہ ہے، قومی سوچ ہمیں اپنانی ہوگی. میں چھوڑ کر ہمیں آپ سے آنا ہوگا. آپ کی بات اگر میں طلال چودھری صاحب آپ کی بات اگر میں تسلیم بھی کر لوں تو ذرا پلیز آپ اپنی پالیسی بتا دیں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کی کہ آپ کی پالیسی ٹورڈز ٹیررزم ہے کیا؟ سب سے پہلے تو جی آسما، میں آپ کو سب سے پہلے تو سیکیورٹی پالیسی قومی سلامتی کی وہ آخری مراحل میں، بلکہ اس کا پہلا ڈرافٹ آ چکا ہے، اس کے بعد اسے دوبارہ دیکھا جا رہا ہے کہ اس میں جو کمی کوتاہیاں وہ فائنل ڈرافٹ اگلے چند آپ کو اب دنوں میں آئے گا، کوئی زیادہ دیر نہیں لگے گی. ہم نے اس کے علاوہ لا بنایا جو کہ جس کی کمی تھی، نہ وٹنس کو کوئی تحفظ تھا، نہ کوئی سیکورٹی اداروں کو تھا، نہ ججز کو تھا. ہم نے پاکستان پروٹیکشن ایکٹ لے کے آئے، آرڈیننس لے کے آئے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری پالیسی بالکل کلیئر ہے، ہم کنفیوز نہیں ہیں. پاکستانیوں کو مارنے والا ہمارا دشمن ہے. سب سے پہلے بات کا آپشن، بات کا اے پی سی نے یہ مینڈیٹ تمام سیاسی قیادت اور سیکورٹی ایجنسیز نے دیا. پہلی آپشن بات کی ہے، لیکن یہ اگلا فکرہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جو بات نہیں کرے گا اس سے زبردستی بات نہیں کریں گے، جنگ کریں گے. آپ کا یہ بالکل آپ کا یہ کہنا ہے کہ جو طالبان ہیں وہ دہشت گرد ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ وہ پاکستان کے دشمن ہیں. میں آپ کی ہاں یا نہ کے بعد پھر میں کہنا چاہ رہا ہوں جو پاکستانیوں کو مارتے ہیں وہ ہمارے دشمن ہے. پہلی آپشن ان کے بات کرنے کی ہے، جو پاکستان کے قانون کو مانے گا، بیان ہے وہ پھر مانے گا، اس سے بات کریں گے. جن کے دماغ خراب ہو گئے ہیں. کون مار رہا ہے طلال چودھری صاحب؟ بالکل یہ ہمارے کچھ بھولے بھٹکے ہوئے لوگ ہیں جس کی وجہ سے مذاکرات کا آپشن رکھا گیا ہے. دیکھیں نام تو ان کے کئی ہیں نا، کچھ کا نام بھی تو ہوگا، کچھ تو بہت سے ہیں ان کا نام بھی ہوگا. بالکل کئیوں نے طالبان کا لبادہ اوڑھا ہے، کئی دوسرے، یہ تمام کئی تو ایسے لوگ ہیں، کچھ تو نظریاتی تھے جنہوں نے افغانستان وار کی وجہ سے شروع کیا، لیکن بہت سارے لوگ اس طرح کے ہیں جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. ابھی آپ پارلیمنٹ میں آئے ہیں، آپ نے بہت آگے جانا ہے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بڑی کامیابیاں عطا کرے. مگر جب آپ یہ لفظ بولتے ہیں نا کہ طالبان نے کا کچھ لوگوں نے لبادہ اوڑھا ہوا ہے، تو یہ آپ کی کنفیوژن کو بھی ظاہر کرتا ہے. بہرحال ایک بریک لوں گی، بریک کے بعد اس پہ ہم بات کریں گے. جو 4 ہمارے جو دوست بیٹھے ہیں ان سے جو بات کر کے نکلا ہے کہ پاکستان ٹیررزم کے اوپر ہی کلیئر نہیں ہے، پاکستان کی سیاسی جماعتیں کچھ بعض اس پہ ہی کلیئر نہیں ہے، تو وہ عام آدمی کے لیے اور کیا کر سکتی ہیں جب وہ یہی اس بات پہ ہی راضی نہیں کہ دشمن کون ہے پاکستان کا اور دوست کون ہے. ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.
ویلکم بیک ناظرین. ہمارے بہت معتبر نوجوان ساتھی ہمارے پروگرام میں ہیں. پالیسیز پہ بات ہو رہی ہے. طلال چوہدری صاحب, بریک سے پہلے آپ کچھ بات ایڈ کرنا چاہ رہے تھے, آپ کر لیجئے, اس کے بعد پھر میں بات کو آگے بڑھاتی ہوں باقی ساتھیوں کے ساتھ. جی, جو کہا ہے نا کہ ہم کنفیوژن کا شکار ہیں, بالکل نہیں. پاکستانیوں کو مارنے والا, اس کو ڈی سٹیبلائز کرنے والا وہ ہمارا دشمن ہے. وہ اس کا نام کچھ بھی ہے بھلا, آپ اس کو کچھ بھی کہہ لیں, وہ ہمارا دشمن ہے. چلے آپ اس کو طالبان کہہ لیں فی الحال, تو آپ مذمت کرتے ہیں طالبان کی؟ میں پاکستانیوں کو مارنے, پاکستان کو ڈی سٹیبلائزر دھماکے کرنے والوں کو میں بالکل کنڈیم نہیں کرتا. ہم ان کا پیچھا بھی کریں گے اور عمل لے کے آئیں گے. فواد چودھری صاحب کیا کہیں گے؟ آپ سن رہے تھے, پھر میں باقی دو جماعتوں بات کے اوپر تو جو ہے نا وہ سارا ہماری سر کھپائی ہے کہ یار 50,000 بندہ مر گیا. طلال تو خیر چلے ایک اپنا بھائی ہیں ہمارے, لیکن میاں نواز شریف صاحب بھی کل کنفیوژن, ان کا بیان دیکھیں سوات میں, بندہ سر پکڑ لیتا ہے. ہمارے لوگ ہیں لیکن بھٹکے ہوئے, یار 50,000 بندہ انہوں نے آپ کا مار دیا. آپ کے لوگ نہیں ہیں, وہ آپ کے دشمن ہیں بھائی. وہ طالبانائزیشن کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں, تکفیریوں کا ایک گروہ ہم پہ مسلط کرنا چاہتے ہیں, وہ آپ کے دشمن ہیں. سمپل بات ہے. ہمارے اپنے لوگ ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, خدا کا خوف. یہ بتائیے, آئین اور قانون کو نہ ماننے والے ہمارے اپنے لوگ ہو سکتے ہیں؟ جو پاکستان کا آئین کا آرٹیکل 5 جو ہے وہ ہر سٹیزن سے لائلٹی ڈیمانڈ کرتا ہے اسٹیٹ کی. جو ریاست کا آئین تسلیم نہیں کرتا وہ پاکستان کا کس طرح سے جو ہے وہ ہمارا اپنا لوگ ہے. سمپل بات ہے, ریاست ایک ملک میں اگر ریاست کی حاکمیت تسلیم نہیں کوئی شخص کر رہا تو ہمارا اپنا لوگ کس طرح, وہ ہمارے لوگوں کو روز شہید کر رہے. کل دھماکہ ہوا ہے تبلیغی مسجد, مطلب پہلی بات عمران خان صاحب کا کنفیوژن ہے نا, یہ پاکستان میں اتنے اور لوگوں کو شہید کروائے گا کہ مجھے تو حیرت ہے. فواد صاحب کو کہ جواب دے دیں, اگر یہ اپنے لوگ نہیں تھے, اگر یہ بھٹکے ہوئے نہیں تھے, انہوں نے مذاکرات کے آپشن پہ سائن کیوں کیا؟ انہوں نے سوات میں مذاکرات کیوں کیا اور اب بھی اے پی سی میں سائن کیوں کیا؟ یہ کہتے کہ نہیں ہونے چاہیے. ہم نے اس لیے سائن کیا طلال چودھری صاحب کہ آپ لوگ ہماری جو آپشنز تھی, جب حکومت میں پیپلز پارٹی تھی, آپ ہماری آپشنز کو تسلیم نہیں کر رہے تھے. ہم پاکستان کی فضا آپ کو دینا چاہتے تھے بطور اپوزیشن پارٹی کے لگے پورا پاکستان اکٹھا ہے. آپ اس موقع سے بھی فائدہ نہیں اٹھا سکے. اب ہم کیا کریں؟ اس کے بعد 2,000 بندہ شہید ہو گیا, آپ کا مذاکرات ہی شروع نہیں کر پائے. فواد چودھری صاحب, یہ JUIF کا بھی موقف سنتے, کیونکہ ابھی نئی طرح سے چودھری نثار صاحب نے کہا کہ وہ مذاکرات کر رہے ہیں, ان کو ٹاسک بھی دیا گیا. چودھری نثار صاحب تو کرائنگ موم ہے طالبان کی, ہر وقت روتے ہیں ان کے لیے, پتہ نہیں وہ تو ان کے پتہ نہیں بچوں کی طرح ان کے. اچھا صحیح صاحب, یہ کرائم ایک منٹ, یہ زیادتی ہے فواد صاحب. آپ کا وزیر داخلہ اور ہمارے وزیر داخلہ میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس پہ کوئی 1 روپیہ صحیح کہہ رہے ہیں. ہمارا وزیر داخلہ بڑا ایسے کمنٹس تو 4 کتابیں دوبارہ پڑھانے کے لیے دیں, کم از کم رحمان ملک صاحب کے اوپر بڑی تنقید ہو سکتی ہے. وہ بڑے واضح تھے, ان کو پتا تھا یہ ہمارے خلاف ہے, یہ ہمارے ساتھ ہے. ایک سیکنڈ نہیں طلال چودھری صاحب, پلیز ایک سیکنڈ, میں بات کو آپ کے پاس لے کے آؤں گی, آپ کو پورا ٹائم ملے گا. جانب چکزئی صاحب, جو اس وقت صورتحال ہے, دوبارہ مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, کنفیوژن ہے, پارٹیاں کنفیوز ہیں, آپ کیا کہتے ہیں؟ مذاکرات ہوں گے نہیں ہوں گے؟ کیا میں سمجھتا ہوں اس بات پہ تو کوئی کنفیوژن نہیں ہے کہ مذاکرات ہونی چاہیے, حتیٰ کہ پیپلز پارٹی اور MKM اور سب اصولاً اس بات کی حمایت آج بھی کر رہے ہیں. اور اس بات پہ کنفیوژن ہے کہ ہمارے دشمن کون ہے, جیسے کہ طلال چودھری صاحب بہت واضح نہیں کہہ پا رہے. میرے خیال میں اس کو میں انڈورس کرتا ہوں, وہ اس طرح ہے. جو کنفیوژن ہے وہ میکینزم پہ ہے کہ کس طرح بات چیت کی جائے. ہمارا خیال ہے کہ جرگے کے ذریعے کیا جائے, اور مور اور لیس PTI کا بھی یہ خیال ہے کہ فاٹا کے لوگوں کو جو ہے اس میں ملوث ہونا چاہیے تاکہ مذاکرات آگے بڑھیں. لیکن آپ ان کو دشمن مانتے ہیں طالبان؟ جی, دوسری بات یہ کیا ہم طالبان کو دشمن آپ لوگ مانتے ہیں؟ طالبان اگر عسکریت پسند ہیں, عسکریت پسندوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ عسکریت پسندی کوئی اس میں ہمارے ملک میں 0 ٹالرنس ہوگی. اگر عسکریت پسند ہے, وہ نہیں ہے عسکریت پسند. صرف ہم طالبان کی عسکریت پسندی کے خلاف ہے یا ہم عسکریت پسندی پرسے کے خلاف ہے؟ پورے قسم کی جو دوسری عسکریت پسندی ہے, 1 لاکھ سے زیادہ لوگ کراچی میں مارے گئے, مختلف ایتھنک اور سیاسی, ان سے تو ان کے خلاف تو آپریشن ہو رہا ہے, ان سے تو مذاکرات
वाकयात नहीं हो रहे ना? क्या नहीं, उनका ऑपरेशन कहाँ हो रहा है? नहीं हो तो रहा है, कराची के अंदर हो तो रहा है। फोर्स है यहाँ पे इस मुल्क मेरा ख्याल है कराची में तो बड़ा कामयाब ऑपरेशन आप गिरा है, लेकिन क्या खुनरेजी खत्म हो गई? आज भी 10 नहीं हुई, मगर कम से कम विल तो है, क्लैरिटी तो है। आपने खुद कहा कि क्लैरिटी ऑफ थॉट जो है उसकी जरूरत है। तीसरी बात ये, जो बहुत से ग्रुप्स हैं जो प्लांटेड हैं, जो हॉस्टाइल टेररिज्म है, उस हवाले से हमने क्या किया है? कुछ भी नहीं किया। जो हम करना चाहते हैं, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से आप मसले को निपटाना चाहते हैं वो इफेक्टिव नहीं। मुझे आप ये यकीन दिलाएं कि ऑपरेशन के जरिए दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी फाटा में? मुझे आप दिलाएं, सवाल से फैल गई है, फैल गई है। सिर्फ आपने टेरिटरी डिनाई किया, आपने टेरिटरी डिनाई किया, क्या उससे टेररिज्म खत्म हो गया? नहीं, उससे जो है दहशतगर्दी बढ़ी है। जी हाँ। अब दूसरी बात ये कि सिर्फ आप ऑपरेशन करें उसमें रात वजीरिस्तान में, इससे वो लोग फिर जो है कई इलाकों में जाएंगे। आज नूरिस्तान में भी है, कल जो है 2014 में जो है अक्रॉस द बॉर्डर चले जाएंगे। कराची में क्यों असलम चौधरी शहीद हो गया? इसलिए कि हमारी पुलिस, हम सिर्फ एक हीरो पर रिलाई कर रहे थे, हमारी पुलिस की कैपेबिलिटी नहीं है, कोयटा में नहीं है। जब तक आपकी स्टेट के जो इदारे हैं जिन्होंने इन्फोर्समेंट करना है उनकी कैपेबिलिटी इसी तरह रहेगी, टेररिज्म के लिए हमारा ये चैलेंज इसी तरह जो है वो रहेगा। अब आपने बलूचिस्तान की बात की, बलूचिस्तान के अंदर पुलिस बहुत बेहतरीन काम कर रही है इस वक्त तक, बहुत हद तक अमन अमान की सूरत में बेहतरी हुई है। ये मैं नहीं कह रही, ये मैं नहीं कह रही, हमारी रिपोर्ट्स कह रही, हम इसे इत्तेफाक नहीं करते। अब आज भी उसके एफसी के जनरल ने एडमिट किया 70 से ज्यादा कैंप हैं जो मूव होते हैं और अपनी बेबसी का इजहार किया है। वज़ीर आला साहब ने खुद कहा है कि हम बेबस हैं और हम डाउनग्रेड करने में नाकाम हो गए। ठीक है। अच्छा, अब जो जानिस अचकज़ई साहब का ये कहना है कि जितने भी लोग हैं ये मारे गए हैं, ये ऑपरेशन के बावजूद मारे गए हैं। हम ये कह रहे हैं कि या तो फिर आप अपनी जो जितनी भी फोर्स है उनको कह दें आप घर बैठ जाए, हमारे जो फौजी लड़ रहे हैं उनको कहें कि ये जो जनरल न्याजी के कातिल हैं ये हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, हम इनसे बात करेंगे, हर सूरत करेंगे बात, और आपका कोई काम नहीं है इस रियासत के अंदर, तो रियासत चल पाएगी इस तरह? अस्मा, पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि आगाज में मैंने जो रिफॉर्म्स का जिक्र किया था, तलार साहब ने बात की तो मैं उस पर कमेंट करना चाहूंगा कि आपने आम आदमी पार्टी का जिक्र किया था, लिहाजा मैं रिफॉर्म्स की तरफ आया। बाकी ये सबको पता है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला दहशतगर्दी का है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन का शिकार कौन है? आप प्राइम मिनिस्टर साहब को देख लीजिए कि हम इससे पूछते, आपने सवाल किया मुझका, इसमें जवाब भी आपको मिल जाएगा कि आप देखिए कि पूरी कौम ने, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने 9 सितंबर को इनको मैंडेट दिया। अब कंफ्यूजन का आगाज किस तरह होता है? पहले तो किसी को इत्मीनान में नहीं लिया जाता, न पार्लियामेंट को न आवाम को। फिर उसके बाद जब हकीमुल्लाह पे ड्रोन हमला होता है तो तलार साहब ये बात कहेंगे कि हमने भी चौधरी निसार साहब को अप्रिशिएट किया। हमने किया जब उन्होंने कहा कि हमारा वफद जा रहा था। अब मेरा इतना हक तो है कि मैं इनसे पूछूं कि वफद में कौन कौन से अरकान थे, कब जा रहे थे, आया जा भी रहे थे कि नहीं जा रहे थे? तो एक्सपोज हो गया कि कोई नहीं जा रहा था, ये बात तो तय हो गई। कभी नाम आता है इब्राहिम पराचा का, कभी नाम आता है मौलाना सिमुल हक साहब का, कभी नाम आता है मुनाफिर रहमान साहब का, और कभी हेली में बैठ के प्राइम मिनिस्टर साहब को याद आ जाता है कि मुनव्वर हसन खान साहब और मुनाफिर रहमान साहब भी मुज़ाकिरात कर सकते हैं। एक तरफ वो कहते हैं कि चौधरी निसार साहब को हमने टास्क दिया है, दूसरी तरफ रोजाना उनके नाम और जरगे की या अरकान की या कौन मुज़ाकिरात करेगा, वो उन चीजों में कंफ्यूजन पाई जा रही है। बल्कि पूरी कौम के सामने अब चीज आई है कि हमारी बदकिस्मती है आसमा कि हमारे मुल्क का प्राइम मिनिस्टर इस वक्त सबसे बड़ा कंफ्यूज है, हमारी जो हुकूमत है वो सबसे ज्यादा कंफ्यूज है, क्योंकि पीपल पार्टी ने तो अपना मौका भी दिया। मतलब ठीक है, नहीं ये मुझे बताएं कि केपीके में आपकी गवर्नमेंट है जी, आप कंफ्यूज नहीं है? नहीं, हम बिल्कुल। नेटो सप्लाई आपकी पार्टी ब्लॉक करती है, आपकी हुकूमत चुप रहती है, वो कंफ्यूज नहीं है? बिल्कुल हम क्लियर है इसके ऊपर। मैं उसका पॉलिसी बनाना आपका काम नहीं है, वो आप बना रहे हैं। मैं आ रहा हूं उस पर। देखिए, जब बात होती है दहशतगर्दी की और पूरी वार ऑन टेरर की, जो कि एक नेशनल इशू है, उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि खान साहब मुज़ाकिरात करें, लेकिन जब हम नेटो सप्लाई रूट बंद करते हैं तो कहते हैं कि ये फेडरल सब्जेक्ट है। मतलब कंफ्यूजन उनकी देखे। उसके साथ अगर आप देखें तो हमारा भी नारा था कि हम ड्रोन हमलों के खिलाफ है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा कि नहीं, तो आपने नेटो सप्लाई बंद क्यों की, किस हैसियत में की? हमने बंद की, हमारे कारकुन ने, हमारी पार्टी ने, हमने इसको आपको पता है ये आइन की खिलाफ वर्जी है जो आप देखिए। मैं उसकी तरफ आ रहा हूं। जब हमारे मुल्क की सरहदों की पामारी हो रही है, खिलाफ वर्जी नहीं है आसमा, ये आप डिबेट किसी और तरफ लेके जा रहे हैं। मैं पहले जो उनकी जो बातें थी उसका मुकदमा कि इस वक्त पूरी कौम, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, चाहे वो ऑपरेशन के हक में थे कि मुज़ाकिरात में हक थे, लेकिन ये खुशकिस्मती की बात है कि सबने मैंडेट दिया। मतलब इतना पाकिस्तान में कभी कंसेंसस कायम नहीं हुआ इस मसले के ऊपर, लेकिन 10-11 साल बाद अमन की कोशिश की जाए तमाम पॉलिटिकल पार्टी। ये वो कह रहे हैं अमन के ऊपर वोट मिला, इसमें कोई शुबा नहीं, कोई शक नहीं है। लेकिन हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि पीटीआई की हुकूमत वहां पे कंफ्यूज इसलिए है कि दो इश्यूज को वो लोग जो है मिक्स कर रहे हैं। पहली बात तो ये कि मान लिया फाटा मरकजी
मरकजी हुकूमत का हिस्सा है, तालिबान के साथ मुज़ाकरात मरकजी हुकूमत ने करने, भले उसने कमजोरियां दिखाई है, लेकिन मसला ये लॉ एंड ऑर्डर जो आपको जो नॉर्मल ये टास्क आपका है, सूबाई हुकूमत का है, वहां पे जो है वहां पे मसला ये है कि आप बताखोरी, आम रॉबरी, ये इतने हो गए। आपने बात की, मैं इसका जवाब दूंगा। आपने पहली बात की बताओ लॉ एंड ऑर्डर की, कि वहां पे ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वो कंप्लीट कर ले, फिर मैं ब्रेक के बाद आपसे लेती हूँ इसका जवाब। मैं चॉइस साहब आपके पास आ रही हूँ, आती हूँ, मैं ब्रेक ले लूं, लेकिन पहले बात कंप्लीट हो जाए। ये कहूंगा कि ये लॉ एंड ऑर्डर जो है, जो आपने पुलिस, मुझे आप बताइए प्रायोरिटीज क्या है आप पर? पहले तो बताएं कि वजीरों की तनख्वाहें ज्यादा हो गई, पुलिस की खान जेल ब्रेक का क्या हुआ, हमको ये जानना चाहिए। बात ये है, ये है, अच्छा नहीं वो ठीक है, अच्छी बात है, मगर जेल ब्रेक का क्या हुआ? ये खान की जेल ब्रेक का क्या हुआ? रिपोर्ट किधर है? कंफ्यूजन ये देखिए, चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो प्राइम मिनिस्टर को इस बात में रिसीव नहीं करता। अब जब सूबे और मरकज में हारमोनी नहीं है, जब मरकज और सूबे में हारमोनी नहीं है, मुझे असल में समझ नहीं आ रही, आप कंप्लीट कर ले बात, फिर मैं मुराद के पास जाऊं। चॉइस जब मरकज और सूबे में हारमोनियस रिलेशंस नहीं है, तो आपकी पीएसटीपी तमाम जो है मसाइल आपके और खराब हो जाएंगे। अब तो लोग वहां हर चीज लॉ एंड ऑर्डर से जुड़ी हुई नकल मकानी इसलिए कर रहे हैं कि वो बताखोरी से तंग आ गए। अब मैं समझ सकता हूं कि तालिबान के हवाले से, मुज़ाकरात के हवाले से आपकी फ्रस्ट्रेशन है, मेरी ये दूसरी की हो सकती है, लेकिन इस पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। जो फ्रंट लाइन सर्विसेज हैं, जो वो बुनियादी सूबे का मसला है, उसके लिए जो मेरे ख्याल में इनको जो करना था वो उन्होंने। अच्छा, मैं फवाद चॉइस साहब के पास जाती हूँ, जवाब ले, मैं जवाब अच्छा लॉ एंड ऑर्डर की इन्होंने बात की। देखिए आसमा, ये अंडरस्टूड बात है कि वार एंड टेरर में जाने की बात और किसी और मुल्क की जंग में जाने के बाद लॉ एंड ऑर्डर सूबाई सब्जेक्ट नहीं रहता। आप बलूचिस्तान के अंदर मसले देखिए, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर देखिए, हमारा 2200 किलोमीटर लॉ एंड ऑर्डर सूबाई सब्जेक्ट नहीं है, और नेटो सप्लाई बंद करना सूबाई सब्जेक्ट। उसकी तरफ नहीं आसमा, आप खुद से फैसला ना करें ना, मैं आपसे सवाल कर रही हूँ, मेरा ये हक है सवाल करूँ, मैं जवाब दे दूं। हाँ। मैं आपको ये कह रहा हूं कि मेरे सेटल एरिया के अंदर, हंगू के अंदर, मेरे शहरों में जब ड्रोन हमले होंगे, तो अगर मेरी वफाकी हुकूमत मेरे शहरों को इस तरह मरने देंगी, मैं तो मरने नहीं दे सकता। मैं तो धरना दूंगा, मैं तो नेटो सप्लाई रूट को बंद कर दूंगा। उन पे जो प्रेशर है, उन पे मैं प्रेशर जितना मैं डाल सकता हूं मैं वो करूंगा, क्योंकि मेरी सरहद है, मेरी सरहदों की पामाली हो रही है मेरे शहर के अंदर। वो मेरे सेटल एरिया आते हैं, मेरे पिशावर आते हैं, मेरे हंगू आते हैं, मेरे शहरों में धमाके करते हैं, मेरे शहरों में ड्रोन हमले करते हैं, तो मैं उसका कम से कम मेरी वफाकी हुकूमत, मेरे प्राइम मिनिस्टर उसमें सिंसियर मैं ये समझती हूँ, आऊंगा बिल्कुल। मुराद मेरा आपके साथ एक वन ऑन वन प्रोग्राम हो जाएगा। ये सबकी आखिरी बात में कि वार एंड टेरर के बाद और इतने बड़े मसलों के बाद जो लॉ एंड ऑर्डर है ना, उसको सिर्फ सूबे तक महदूद करना मेरे ख्याल से ना इंसाफी है। फवाद चॉइस साहब, ये मुझे बताइएगा कि इतने दिनों से उन्होंने आखिर कम से कम कुछ करके दिखाया, पीटीआई की गवर्नमेंट ने धरना दिया, रास्ता रोका, कोई फायदा हुआ है? ड्रोन अटैक्स तो हो रहे हैं, और फिर कितनी क्लैरिटी की जरूरत है कि इससे आगे बढ़ के लोग, आम लोगों के मसलों के ऊपर भी बात हो सके? पहली बात तो यह है आसमा कि अभी मुराद ने बताया हमें कि हंगू में जो लोग हलाक हुए थे, वो एक कंधार का तालिबान का कमांडर था, एक दूसरा तालिबान कमांडर था, तो इन्होंने बताया कि वो हमारे अपने लोग थे, हमें तो ये नहीं पता था। हम तो दूसरी बात निसार साहब ने, अब मेरी मुराद साहब मेरी बात जरा मुकम्मल दूसरी बात यह है कि अभी आप चौधरी निसार साहब का बयान सुना, चौधरी निसार साहब ने कहा जी कि इनसे लड़ना मुश्किल है। इमरान खान साहब के आप इंटरव्यू सुने, वो कह रहे हैं कि जी फौज इनसे लड़ना मुश्किल है। दूसरी तरफ आप कहते हैं कि ड्रोन हमले ना हो, आप खुद भी कह रहे हैं कि हम इनसे नहीं लड़ सकते जनाब, ये हमसे बड़े ताकतवर हैं, और दूसरी तरफ आप ड्रोन हमलों के भी खिलाफ हैं। अब मुझे बताएं आप कि दुनिया का जो इंटरनेशनल टेररिज्म है वो यहां से एलिमेंट्स जाते हैं। अब आप ये चाहते हैं कि पूरी दुनिया मुंह बंद करके बैठ जाए कि कोई बात नहीं, आए हमारे मुल्क में धमाका करके वापस चले जाए, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। कोई दुनिया में कोई सारे मुल्क हमारी तरह के तो नहीं है ना। जिन मुल्कों में धमाके होते हैं, जिन मुल्कों में टेररिज्म होता है, वो वहां के लोगों को, वो अपने मुजरमों को पकड़ेंगे, उनको सजा देंगे। अगर आप नहीं दे सकते तो दुनिया देगी। आप ये दो एलिमेंट्स नहीं रख सकते, आपको फैसला करना पड़ेगा कि आप चाहते क्या है। हमारी ये जो कंफ्यूजन है तहरीके इंसाफ की और नवाज शरीफ साहब की, ये पाकिस्तान को आलमी दुनिया के मुकाबल खड़ा कर देगी, और हम 2014 के बाद एक इतने बड़े क्राइसिस का शिकार हो जाएंगे जिससे निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तलाल चॉइस साहब, क्लैरिटी की जरूरत है, बिल्कुल आप लोगों के मसाइल अपनी जगह, होना क्या चाहिए सजेस्ट करें। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की आज खान साहब ने बात की, जरूरत नहीं है इस वक्त कि सबको दोबारा बिठाया जाए, सारी सूरत हाल बताई जाए और एक पॉलिसी मुरतब की जाए।
आसमान देखिए, सबसे पहले तो अगर हुकूमत कंफ्यूज है ना, तो इस कंफ्यूजन में ये तमाम लोग शामिल हैं। कई दफा कई मौकों पर इस ऑपरेशन के बारे में, मुज़ाकरात के बारे में 18 पार्लियामेंट में जो लोग हैं, 18 पार्लियामेंट के जो उनके सरबराह हैं, उन्हें वजीर दाखिला ने एतमाद में लिया और उन्होंने वहां पर अपना कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार नहीं किया। इमरान खान को बॉल टू बॉल कमेंट्री सुनाते हैं हम, और उस पे तो वो हमारी तारीफ करते हैं, उस पे ऑन बोर्ड है, और जब बाहर निकलते हैं तो ये कंफ्यूजन की बात करते हैं। और जब बैतुल्लाह महसूद मरता है तो ये सारे जो है ये रो रो के आसमान सर को उठा लेते हैं। जब एतजाज शहीद होता है तो इनमें से किसी की जरूरत नहीं होती कि उसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, बात करें। अच्छा जी, बिल्कुल समझ आ गई जी, कंप्लीट कर लें। हाँ जी, हंगू में ड्रोन हमला होता है तो नामजद FIR, तबलीगी इज्तिमा में ड्रोन हमला हो और अपना बम धमाका हो, या किसी बाजार में या चर्च में, फिर इन्हें पूछिए ये क्यों नामजद FIR नहीं देते। कंफ्यूज ये कर रहे हैं कौम को। हम क्लियर हैं, पार्लियामेंट का फोरम मौजूद है, लेकिन मेरे कुछ दोस्त जो है वो पार्लियामेंट में फिर बात मानते नहीं है, फिर बाहर आके धरने देने शुरू कर देते हैं। ऑल पार्टीज की हो सकती है, लेकिन पार्लियामेंट हो चुका है। जी, थैंक यू सो मच। मगर मुराद, आप कुछ कहना चाह रहे हो, आखिरी जुमला अगर आप कह दो कि क्लैरिटी के लिए फिर क्या करना चाहिए? क्लैरिटी के लिए इनको पता ही कुछ नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब जी फवाद साहब, क्लैरिटी के लिए आप इनको अपना दुश्मन समझे और वही सलूक करें जो दुश्मनों से किया जाता है, बस। देखिए तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के माबेन एक कंसेंसस डेवलप हुआ था। कंफ्यूज कौन है? मैंने कहा कि हमारी हुकूमत और प्राइम मिनिस्टर साहब है। रोजाना जरगे तब्दील करना, शिकवा हो जाएगा। एक प्रॉपर तरीकाकार होना चाहिए और उसकी पॉलिसी बननी चाहिए, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए। लेकिन ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस आसमा बिल्कुल एक मजाक है। पार्लियामेंट में ये छोड़े एक लाइन, ना हम शहीद के नाम पर कंफ्यूज है, ना शहीद करने वालों में कंफ्यूज है। थैंक यू सो मच। ये बात तलाल चौधरी साहब कह रहे थे कि शहीद के नाम पर कंफ्यूज है, तो इनको कंफ्यूजन क्लियर करना चाहिए। देखिए, जो भी तब्दीली आएगी, जो कि 6-7 महीनों में आपने जो डिस्कशन से सुना है, यही इस पाकिस्तान का अलमिया है कि हम कंफ्यूज हैं, हमने करना क्या है। हम जो हमें मारते हैं, हम उनसे बात करने की बात करते हैं, क्योंकि हम शायद उनके साथ सिर्फ मुज़ाकरात कर सकते हैं, उनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं कर सकते। क्या रियासत कमजोर हो रही है? रियासत कमजोर हो चुकी है। क्या हमारा जो आम आदमी है वो रोटी, कपड़ा, मकान, बिजली, पानी, गैस के लिए यूं ही तरसता रहेगा? क्या हमारी इकॉनमी इसी तरह से खराब रहेगी? क्या हम सिर्फ नारे सुनते रहेंगे और सिर्फ इनकलाब की बातें करते रहेंगे? हिंदुस्तान में एक जमात कर रही है और हमारे यहां अभी तक कंफ्यूजन है कि जिंदगी पहले या गोली पहले। अगर हम बचेंगे तो ये सारी पॉलिसीज होंगी, और उस बचने की उम्मीद जो है उसके हवाले से हम अभी तक कंफ्यूज हैं। ये कंफ्यूजन खत्म होगी तो पाकिस्तान के अवाम का फैसला बेहतरीन तरीके से सामने आ सकेगा और उनके लिए फैसला हो सकेगा, क्योंकि सबने के अब तक अपने फैसले, लेकिन अब होना चाहिए फैसला अवाम का।